السلام علیکم ناظرین، آج کے افسوس نا خبر میرے کو سامنے ایک اسکلپ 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 پہلے میری ریکویسٹ کی میری چینل کو سبسکرائب کریں، بلیک کرنا لے پتہ نہیں کوئی اسکلپ تک گیا ہے بھائی یہ ایشو ہو گئی ہر آنے والی ویڈیو میں تھوڑا مجھ سے ساتھ پہنچ کے اسکلپ تو یہ گاڑی سے خطرناک ایکسیڈنٹ کے جیسے اسکلپ کس کے بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے کمنٹ باکس میں لازمی بتانا، اللہ حافظ، ملتے ہیں پھر افسوس نا خبر ویڈیو میں.